نبی کریم بہت سخت بیمار ہو گئے تھے، کیا آپ نے صبر کا دامن چھوڑ دیا تھا؟ ماشاءاللہ بہت اچھی بات کی، میں نے ایک ریزن بتائی ہے ہم بیمار کیوں ہوتے ہیں. اچھا، بیمار ہونے کا تعلق صرف صبر کو چھوڑنے کی وجہ سے نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن کو کانٹا بھی نہیں چبھتا، یا اللہ اس کے درجات بلند کرنا چاہتا ہے یا اس کے گناہوں کو معاف کرنا چاہتا ہے. اس کے ساتھ ایک اور حدیث، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا لا باسا تو ہورن انشاءاللہ، کہ بیماری کے آنے میں کوئی حرج نہیں ہے. جب ہم ایسا کام کرتے ہیں، صبر کا دامن اس لیے پکڑنا ہے تاکہ ہمارے اندر غصہ بلڈ پریشر ہے، جب غصہ آئے گا تو تب ہلاکتیں ہوں گی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت بیمار ہو گئے تھے، تو میرے محترم بھائیوں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے، جیسے حضرت ایوب علیہ السلام بیمار ہوئے، بیماری دو وجہ سے آتی ہے، ایک تو گناہوں کی وجہ سے اور دوسری درجات کی بلندی کی وجہ سے. جو انبیاء کے اوپر بیماری آتی ہے وہ ان کے درجات کی بلندی کے لیے ہوتی ہے، نہ کہ صبر کو چھوڑنے سے.